کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وہاڑی سے کراچی کام پر جانے والی 10 سالہ مسیحی بچی کو سی ڈی ایس کی ٹیم نے بازیاب کروا لیا۔ تفصیلات کے مطابق وہاڑی سے تعلق رکھنے والے مسیحی والدین نے اپنی 10 سالہ بیٹی کو کراچی میں گھر پر کام کرنے کے لیے بھیج دیا تھا، اور جب والدین بچی کو ملنے کراچی گئے تو انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ بچی ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو سی ڈی ایس کی لیگل ٹیم نے کراچی کے علاقے تھانے درخشاں ساؤتھ میں درخواست دائر کی اور کورٹ میں جج جاوید احمد کی عدالت میں کیس رجسٹر کروایا۔ عدالت میں کیس دائر کروانے میں ذیشان اعجاز ایڈوکیٹ، برانی نیوٹن اور ڈانس مل نے اہم کردار ادا کیا، اور جب کیس عدالت میں پیش کیا گیا تو اس کی وجہ سے تھانہ درخشاں ساؤتھ کراچی پولیس نے ایف آئی آر درج کر دی۔